अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और जनाब अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आपके लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। नावल जिसका नाम है किनारे ख्वाब, जो मुसन्निफ़ा हैं फ़रा बुखारी। और आज आप सब सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 6। समामा ने चश्मा आंखों से उतारकर बालों में फंसाया। पिछली रात की बारिश के बाद आज मरी में तेज़ धूप निकली थी। फिल वक्त जबकि सहपहर के 5 बजे थे, सूरज महाराज मगरिब में गुम होने से पहले की शुआएं धरती पर ढेर कर रहे थे। आंखों के सामने नाज़मा बंगश की कुकिंग एकेडमी थी। वेक एंड टेक। पिछली रात रबिया ने बाकी की तमाम मालूमात भी उसे फ़ोन पर बता दी थी। हत्ता कि नाज़मा मैडम का फ़ोन नंबर भी उसे मिल गया था। लेकिन पहली मर्तबा ही फ़ोन पर बात कर लेना समामा को कुछ ठीक नहीं लग रहा था। क्लास टाइम के दौरान मिलने का प्लान उसने जानबूझकर इसीलिए तरतीब दिया ताकि एकेडमी और इनका काम वगैरह भी देख सके। कॉलोनी की जानिब से आने वाला ये मेन गेट का रास्ता था। समामा को बताया भी इसी रास्ते के मुतालिक गया था। गेट पर कोई चौकीदार वगैरह ना पाकर उसने खुद ही हल्का सा दबाव देते गेट खोल दिया। फौरी तौर पर तो कोई नज़र नहीं आया। बरामदा क्रॉस करके वो दाखिली दरवाजे तक आई तो वो भी बंद मिला। हैंडल नीचे करके खोलने की कोशिश की तो मालूम हुआ कि डोर तो लॉक है। गालिबन घर पर कोई नहीं था। जाने फिर गेट क्यों खुला रखा हुआ था। वो मायूस सी वापसी के लिए पलटी, तभी दाएं जानिब की ओपन राहदारी से आया टाइप एक खातून आती दिखाई दी। समामा को देखकर वो तेज़ कदमों से आगे बढ़ी थी। मुझे नाज़मा मैडम से मिलना है। जी वो तो घर पर नहीं है। आया दुपट्टे से हाथ साफ करते सरतापा उसे बगौर घूर रही थी। मोमिना मैडम हैं? मोमिना मैडम? समामा ठिठकी। जी वो लड़के लड़कियां पिछले एकेडमी में काम कर रहे हैं, उनको सिखाती हैं। जी जी मैं भी उसी सिलसिले में आई हूँ। समामा पुरजोश हुई। कुछ तो इम्कान पैदा हुआ। क्या आप मुझे मिस मोमिना से मिलवा सकती हैं? आ जाए। औरत उन्हीं कदमों पर वापस राहदारी की तरफ मुड़ गई। राहदारी के खात्मे पर वो एक दूसरे सहन में आ गए। यहाँ बड़ा सा लॉन और बिल्डिंग एरिया था। कानों में अब हल्की हल्की आवाज़ें और बर्तनों की खटपट सुनाई देने लगी थी। सवार बेटा, मिस मोमिना कहाँ है? आया ने कमरे में दाखिल होते एक लड़के को आवाज़ देकर रोका जो जाते जाते चौंक कर पलटा था और यूं ही सरसरी अंदाज में उसकी पुश्त को देखती समामा का मारे हैरत और बेयकीनी के बेसाख्ता मुंह खुल गया। वो दाढ़ी वाला खूबरू लड़का जिसे देख लेने की चाह में उसकी गाड़ी बेइख्तियार एक अनजान रास्ते पर मुड़ गई थी। बिना किसी कोशिश के एक खूबसूरत इत्तफाक की सूरत उसके सामने खड़ा था। सवार अपनी हैरत भरी सवालिया नज़रें समामा पर जमाए हुए था। आया उसे कुछ बता रही थी। समामा यकलख्त होश में आई। इन्हें मिस मोमिना से मिलना है। वो तो अंदर बड़े हॉल में है, आप यहाँ ऑफिस में आ जाएं। वो हाथ से इशारा करता उसे एक कमरे की तरफ ले आया और वो औरत मिस मोमिना को बुलाने चली गई। तशरीफ़ रखिए। सवार ने साइड में रखे सोफ़े की तरफ इशारा किया। आया जी मैडम को बुलाने गई हैं। और मैम नाज़मा। समामा अब दिल को संभाल कर दिमाग से काम लेते उसे वहीं रोके रखने की तरकीब करने लगी। जी वो मार्केट तक गई हैं, जल्दी आ जाएंगी। आप? समामा ने सवालिया नज़रों से सवार को देखा। पीच शर्ट और ब्लैक ड्रेस पैंट में मलबूस उस हसीन लड़के को बार बार देखना आज भी बहुत अच्छा लग रहा था और वह भी सवालों का जवाब देते एतमाद से उसकी आंखों में आंखें डाले देख रहा था। शायद समामा की पुरकशिश शख्सियत का असर था। स्टूडेंट हूँ यहाँ। हल्का सा मुस्कुराते हुए उसने अपनी खूबसूरत हंसी की झलक दिखाई। वाकई? समामा ने हैरत का इजहार करते इस मर्तबा दोस्ताना अंदाज इख्तियार किया। दिल चाह रहा था मिस मोमिना अभी इधर ना आए और वो बस उसी से बोलती रहे। मुझे लगा असिस्ट करते होंगे। जी नहीं, अभी सीखने के मरहले में हूँ। वो सादगी से मुस्कुराया। आपका नाम जान सकती हूँ? समामा को लगा अब वो मुड़ने वाला है, तभी बिला सोचे अगला सवाल भी दाग दिया। हालांकि उसे अच्छी तरह याद था कि आया ने सवार कहकर उसे रोका था। सवार अली। वो जाते जाते फिर रुक गया। बहुत खूबसूरत नाम है। वो प्यारा सा मुस्कुराई। मुझे समामा कहते हैं, समामा इब्राहिम। और इससे पहले कि वो जवाबन कुछ कहता मिस मोमिना कमरे में दाखिल हुई। उनकी आमद पर सवार बाहर चला गया। समामा ने तारुफ के मरहले से गुजरकर मोमिना को अपनी यहाँ आमद का मकसद और अपने होटल के मुतालिक बताया। उसे एकेडमी से फारिग तहसील स्टूडेंट्स के राब्ता नंबर्स की ज़रूरत थी। उसने सोच लिया था कि अगर उसे ख़वातीन शेफ्स का काम अच्छा लगा तो वो अपने किचन के लिए उन्हें हायर करने से भी नहीं हिचकिचाएगी। मैम नाज़मा आ जाएं तो मैं उनसे आपकी बात करवा दूंगी। वो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से गाइड कर सकती हैं। अगर आपकी इजाज़त हो तो क्या मैं कुकिंग का काम देख सकती हूँ? यूं ही बस अपने शौक़ की वजह से। समामा ने मुस्कुराकर वजाहत दी ताकि वो उसे कोई इंस्पेक्शन ना तस्वुर कर ले। जी जी ज़रूर, आइए। मोमिना फ़ौरन उठ खड़ी हुई।
आज हमारे स्टूडेंट्स सिंधी बिरयानी और फ्रूट ट्राइफल बना रहे हैं, बरामदे में चलते मोमिना ने इन्फॉर्म किया। मुझे खुशी होगी अगर आप हमारे साथ खाने में शरीक हों। बहुत शुक्रिया, आपके कहने से मेरा पेट भर गया। अब तो आना जाना लगा रहेगा। मेरा दिल कह रहा है कि मैम नाज़मा के तवस्सुत से मेरी मुश्किल हल होने वाली है। वो दोनों साथ साथ चलते बड़े कमरे में दाखिल हुई। लड़के लड़कियां जोशो खरोश से काम में मगन नजर आ रहे थे। समामा की मतलाशी निगाहें तो किसी एक को तलाश कर रही थी और वह जल्द ही उसे मगरबी कोने में दो और लड़कों के साथ खड़ा दिखाई दे गया। मोमिना जाने उसे क्या कुछ बता रही थी। समामा का ध्यान बार बार वहीं भटक रहा था। मोमिना को किसी लड़की ने अपनी टेबल पर बुलाया तो वो माजरत करती उधर बढ़ गई। समामा ने थोड़ी देर कुछ सोचा, फिर नज़दीकी टेबल पर काम करती एक लड़की को अपनी तरफ बुलाया। जी। दिया ने उस प्यारी सी लड़की को खूब गौर से देखा। सवार अली को बुला देंगी ज़रा? जी। दिया ने बड़े अचंभे से पहले बगौर समामा को जांचा, फिर बेसाख्ता दूसरी टेबल पर काम करती कनान को देखा और बिना कुछ कहे सवार की तरफ बढ़ गई। ये मेरा कार्ड रख लें, शायद कभी ज़रूरत पड़ जाए। समामा ने हाथ में पकड़ा कार्ड सवार की तरफ बढ़ाया, जिसे हैरत पर काबू पाते उसने मुस्कुराते हुए थाम लिया। शुक्रिया। सवार ने कार्ड लेकर उस पर लाशऊरी एक नज़र डाली, लेकिन कुछ पढ़कर ठिठक गया। पेट्राइन? आप पेट्राइन की मालिक हैं? वो जो यहीं पीछे रोड पर है? सवार ने बाकायदा हाथ से इशारा किया, लेकिन समामा कुछ ना समझते हुए हैरत से उसके हाथ को देखे गई। पेट्राइन तो यहाँ से बहुत दूर है, क्या इस तरफ कोई और पेट्राइन भी है? वही नाम सुनकर समामा का तो दिल ही डूबने लगा। कितनी ज़हनी मेहनत और मोहब्बत से एक नाम रखा था, वो भी समूर्त जैसे मार्बल वाला ट्रिपल स्टोरी नया होटल जो अभी कुछ दिन पहले ओपन हुआ है, मैं उसकी बात। जी जी, समामा का दिल धड़कने लगा। बिल्कुल वही है, लेकिन वो ताज्जुब से रुकी। वो यहाँ कहाँ? समामा की आंखों में हैरत की लहरें सी दौड़ने लगी। सवार ने मुस्कुराकर गोया उसकी कम इल्मी पर दाद दी। मैम वो यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पर है। एक्चुअली आप बहुत लंबा चक्कर काट कर यहाँ आई हैं। इस बंगले के फ्रंट और बैक डोर दो बिल्कुल अलग अलग सड़कों और इलाकों में खुलते हैं। जिस मेन रोड से आप एक तवील चक्कर काट कर आई हैं, वो इस बंगले के पिछले दरवाजे से ढलान उतरते ही फ़ौरन आ जाता है। सवार ने इस मर्तबा पूरी तफसील से समझाया, लेकिन समामा का चेहरा बताता था कि वो अभी भी बेयकीन है। क्या आप मुझे वो रास्ता दिखा सकते हैं? मैं वाकई उसके बारे में जानना चाहती हूँ। समामा के लहजे में बच्चों जैसा इश्तियाक था। सवार मुस्कुरा दिया। जी बिल्कुल, मैं बस मैम से इजाज़त ले लूँ। लेकिन आपकी सिंधी बिरयानी? समामा ने मुस्कुराकर याद दिलाया तो सवार भी खुलकर हंस दिया। इट्स ओके, मैं वैसे भी मैम नाज़मा का एक काम कर रहा था उधर ऑफिस में। आए आप। उसने बाजू फैलाकर समामा को बाहर चलने का इशारा किया। दूर टेबल पर काम करती कनान का मारे जलन के जी सुलगकर आधा रह गया। दूर से उसे सिर्फ दोनों के हिलते लब और मुस्कुराहटें ही दिखाई दे रही थीं। अब वो कौन थी, सवार की क्या लगती थी, और वो उस पर इतना मेहरबान क्यों हो रहा था, वो कुछ भी जान नहीं सकती थी। समामा के बाहर निकलते ही सवार दूसरी टेबल पर सादी और मरियम को कुछ समझाती मैम मोमिना के पास गया। आहिस्ता से कोई बात की, जिसके जवाब में उन्होंने सर इस बात में हिलाया और सवार भी सीधा होते मुड़कर बाहर चला गया। मुझे लगता है आपकी बात दुरुस्त होगी, यहाँ से वाकई शॉर्टकट हो सकता है, लेकिन मेरा मसला यह है कि जुग्राफिया मेरा इंतहाई कमज़ोर है। सिमतें, रास्ते और नक्शे कभी मेरी समझ में नहीं आते। फिर मरी में नौवारिद हूँ, समझते समझते टाइम लगेगा, बल्कि औरों से शायद दुगना। ढलान उतरते समामा की ज़ुबान कैंची की तरह चल रही थी। सवार मुस्कुराते हुए आगे आगे उतरने लगा। आप शौक की वजह से कुकिंग सीख रहे हैं? समामा ने बिलाखिर वो सवाल पूछ ही लिया जिस पर तब से उसे हैरत थी जब से सवार को यहाँ देखा था। एक काम जो उसकी पर्सनैलिटी से मैच नहीं कर रहा था, समामा के जहन में भी सुई सा चुभ रहा था। शौक तो खैर कतन नहीं है, हाँ सीखे बिना चारा नहीं था, ये कह सकते हैं। जॉब की तलाश है? समामा ने अंदाज़ा लगाया। जी। मरी से हैं आप? जी नहीं, हरीपुर से हूँ। दरअसल वालिद की बीमारी की वजह से पढ़ाई के फ़ौरन बाद काम की तलाश में निकलना पड़ा। मियाँ जी की कहानी जो तोते की तरह वो कई जगहों पर रट चुका था, एक बार फिर दोहरा दी। शहर के मुतालिक छुपाना मुमकिन नहीं था, क्योंकि अपने आईडी कार्ड और डॉक्यूमेंट्स से जाहिर है वो अपने शहर को निकाल नहीं सकता था। वो अब ढलान उतरकर झेली रास्ते पर चल रहे थे। आपकी क्वालिफ़िकेशन जान सकती हूँ? सवाल पर सवाल पूछने के लिए माजरत चाहती हूँ, दरअसल मेरे जहन में कुछ है। समामा ने इस पर संजीदगी से वजाहत की। इट्स ओके, वो खुशदिली से मुस्कुराया। मैंने फाइनेंस में मास्टर्स किया है। रियली? समामा ने ताज्जुब से पूरी आंखें फैलाईं। वो यकीनन उसकी तवक्को से कहीं बढ़कर था। आप तो अच्छी से अच्छी जॉब डिज़र्व करते हैं। थैंक यू। सवार ने हल्का सा सर खम करते मज़ीद तबसरा महफूज रखा। झेली रास्ता ख़त्म हो चुका था। बड़े रोड पर चढ़ते ही दाएं जानिब करीबन 40-45 फुट आगे उसका अपना पेट्रा इन चकमगा रहा था।
سماما کی آنکھیں ایک انہونی خوشی سے چمکنے لگیں۔ یہ تو واقعی کمال ہے، نیکسٹ ٹائم میم ناظمہ سے ملنے میں اسی راستے سے آؤں گی۔ آپ آئی کیسے تھیں؟ سوار کو اچانک خیال آیا تو سماما نے بے ساختہ ماتھے پر ہاتھ مارا۔ اپنی غائب دماغی پر ہنسی بھی آئی۔ اپنی گاڑی تو وہ دوسری طرف ہی چھوڑ آئی تھی۔ سوار حیران اس کی حرکتیں دیکھ رہا تھا جب وہ ہنستے ہوئے اسے دیکھنے لگی۔ گاڑی میں آئی تھی لیکن کوئی بات نہیں، کسی کو بھیج کر منگوا لوں گی۔ فی الحال میں یہیں سے اپنے ہوٹل جانے کا مزہ لینا چاہتی ہوں۔ وہ مزاجن بہت شوق تھی، سوار کو ایک ہی ملاقات میں اندازہ ہو گیا۔ جی ٹھیک ہے، پھر مجھے اجازت۔ وہ پیچھے ہٹنے لگا۔ سوار، سماما نے آواز دے کر روکا تو مڑ کر اس نے محض دیکھنے پر اکتفا کیا۔ اگر میں کسی وقت آپ کو بلانا چاہوں تو؟ دراصل مجھے اپنے ہوٹل کے لیے نیا عملہ درکار ہے، اور جیسا کہ میں خود بھی اس کام میں نئی ہوں، میں نے ہر ڈپارٹمنٹ میں نئے لوگوں کو ہی ترجیح دی ہے۔ مجھے لگتا ہے جلد مجھے آپ سے کام پڑنے والا ہے، تو آپ کا کوئی رابطہ نمبر؟ سوار زیر لب دہراتے سوچ میں پڑ گیا۔ آپ کے پاس ناظمہ میم کا نمبر تو ہوگا، آپ ان کو پیغام دے دیں، وہ مجھے بتا دیں گی۔ اوکے، اس نے مسکرا کر ہاتھ ہلایا۔ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ انشاءاللہ۔ اپنی اندرونی خوشی پر قابو پاتے واپسی کا سفر اس نے جیسے ہواؤں کے دوش پر طے کیا۔ اب یہ تو معلوم نہیں تھا کہ سماما اسے کس جاب کے قابل سمجھ رہی تھی۔ بہرحال ازمیر ہوٹل سے فارغ ہوتے ایک نئی جاب کا امکان روشن ہو گیا تھا۔ فی الحال اس کے لیے یہی بہت تھا۔ سوار اکیڈمی واپس آیا تو میم ناظمہ ابھی تک واپس نہیں آئی تھی۔ بریانی کی خوشبو سارے میں پھیلی تھی۔ لڑکیاں ڈائننگ ٹیبل پر برتن سجا رہی تھیں۔ وہ ہیلپ کرنے کے خیال سے بے اختیار 2 قدم آگے آیا۔ بے دھیانی میں جس کے آگے پلیٹیں لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا وہ کنان تھی، جو اس کے ہاتھ کو اگنور کرتی داہنی سمت کو مڑ گئی تھی۔ اس کے ایک ہی عمل نے بتا دیا کہ وہ سخت ناراض تھی۔ سوار ناک سے سانس اندر کو کھینچتے کرسی پر آ بیٹھا۔ پچھلی شام الفاظ کے جو پتھر اس نے پھوڑے تھے ان کا اثر جوں کا توں تھا۔ بنا سوچے سمجھے بولنا بھی بندے کے گلے پڑ جاتا ہے۔ سب سیٹیں سنبھال کر کھانا شروع بھی کر چکے تھے۔ وہ غائب دماغی سے خالی پلیٹ کو تک رہا تھا۔ کیا ہوا سوار، کھانا کیوں نہیں لے رہے؟ بشرا باجی نے خالص باجیوں کے انداز میں استفسار کیا۔ سوار بھائی کی خوشی میں بھوک اڑ گئی ہوگی۔ مہک نے مسکرا کر ابرو اٹھائے۔ خوشی میں کیوں؟ بشرا باجی رکی۔ ان کے مہمان آئے تھے نا۔ اگلی بات انم نے پوری کی تو کئی کہے ایک ساتھ بلند ہوئے۔ ارے بھائی، وہ ناظمہ میم کی گیسٹ تھیں، کھسیا کر وضاحت دیتے سوار بھی ہنس پڑا۔ اچھا، ہادیہ نے شوخی سے آنکھیں نچائیں۔ پر کارڈ شارڈ تو آپ کو مل رہے تھے، ہمیں تو کسی نے پوچھا بھی نہیں۔ پوچھنا کیا، ہمارا تو تعارف بھی کسی نے حاصل نہیں کیا، اور سوار بھائی کو نام لے کر بلا رہی تھی۔ دیا نے معلومات میں کچھ اور اضافہ کیا۔ سماما کی اس میں خصوصی توجہ کا کافی باریک بینی سے نوٹس لیا گیا تھا۔ سوار سرخ چہرہ لیے مسکراتا وہ سب کی سنے گیا، سوائے ایک کے تقریباً سبھی چھیڑ چھاڑ کر لطف لے رہے تھے۔ کھانے کے بعد فاطمہ، سعدیہ اور سیما باجی بریانی کے پارسل بنانے لگیں۔ سوار بھی ان کی مدد کرنے لگا۔ جب دیا نے جانے کے لیے پکارا، جانے کا سن کر سوار نے کام وہیں چھوڑ دیا۔ ویکینڈ سے پہلے 3-4 روز سے وہ مسلسل دیا اور کنان کے ساتھ جا رہا تھا، لیکن انقلاب اتوار نے شاید بہت کچھ بدل دیا تھا۔ ہم چلے جائیں گے دیا، کنان اسے زبردستی بازو سے کھینچ کر باہر نکال لے گئی تھی، اور وہ یوں کھڑا رہ گیا تھا جیسے قافلہ بیچ دشت میں مسافر کو بے سر و سامان چھوڑ جائے۔ بظاہر اس کے نزدیک بہت عام سی بات تھی، لیکن کنان کا رویہ سوار کو ٹھیک ٹھیک سمجھا رہا تھا کہ فقط ایک جملہ کیسے ایک لڑکی کی انا اس کے پندار کو مجروح کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ وہ بجائے پیچھے جانے کے واپس آ کر پارسل بنوانے میں مصروف ہو گیا۔ اپنے بے سروپا فضول جملے کی ندامت نئے سرے سے حاوی ہونے لگی۔ پتہ نہیں وہ کب وضاحت دے سکے گا تاکہ کنان بی بی کی ناراضی دور ہو سکے۔ شازمہ باجی، عبدل بھائی آئے ہیں۔ سکینہ نے کچن میں جھانک کر چائے بناتی شازمہ کو اطلاع دی تو اس نے چولہے پر کھولتی چائے میں 1 کپ دودھ اور تھوڑی تھوڑی مزید مقدار چینی پتی کی شامل کر کے آنچ دھیمی کر دی۔ عبدل کو اندر بلا لو سکینہ، اور دیکھو ادھر بیڈ روم کے ساتھ والے کمرے میں بٹھا دو۔ جی باجی۔ وہ سر ہلاتی واپس پلٹ گئی۔ شازمہ نے گلے میں پڑا دوپٹہ ہلکا سا سر پہ لیا اور خود بھی باہر آ گئی۔ السلام علیکم بھابی۔ وہ سکینہ کے ساتھ چلتا برآمدے میں داخل ہو رہا تھا۔ وعلیکم السلام۔ آؤ عادی، ادھر کمرے میں چلے آؤ۔ سکینہ تم میری اور بھیا کی چائے یہیں لے آؤ۔ تکلف میں مت پڑیں بھابی، میں کیا مہمان ہوں؟ اس نے ہاتھ کے اشارے سے روکا۔ بس آپ لیپ ٹاپ یہیں دکھا دیں۔ اس نے برآمدے میں رکھی بڑی میز کی طرف اشارہ کیا۔ اس سے پہلے 2 یا 3 مرتبہ وہ آمنہ بھابی کے کہنے پر ان کا بازار سے کچھ سامان وغیرہ لایا تھا، وہ بھی دروازے پر دے کر چلا گیا۔ اندر آنے کا یہ پہلا اتفاق تھا کہ ظاہر ہے لیپ ٹاپ وہ انہیں دروازے پر کھڑے نہیں سمجھا سکتا تھا، لیکن اندر جانے سے فطری سی جھجک محسوس ہوئی۔ بھئی ٹائم ہے چائے کا، کوئی تکلف نہیں، اور یہاں شاید سوئچ کا مسئلہ ہو۔ اندر آ جاؤ۔
وہ اس سے پہلے ہی کمرے میں داخل ہو گئی۔ لامحالہ اسے بھی پیش قدمی کرنا پڑی۔ جلدی میں تو نہیں ہو آدی؟ میرا کام شاید تھوڑا لمبا ہو جائے، اب کیا کروں؟ مجھ جیسی نالائق کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ جو آ گیا ہے۔ بنا سیکھے خود کو نالائق نہ کہیں، کام تو سمجھنے سے آتے ہیں۔ لائیں میں دیکھ لیتا ہوں، لیکن معذرت آج میں واقعی ذرا جلدی میں ہوں، دوبارہ ضرور آؤں گا ٹائم نکال کر۔ کوئی بات نہیں، ویسے تم پہلی بار میں ہی جان جاؤ گے کہ میں کتنا جانتی ہوں، بس اسی حساب سے ہی وقت دے دیا کرنا کبھی کبھار۔ جی ٹھیک ہے۔ عبدل اب لیپ ٹاپ کھولے پوری طرح اس کی طرف متوجہ تھا۔ آپ کو نظر تو آ رہا ہے نا؟ اس نے اسکرین کو تھوڑا اوپر کیا۔ شاذمہ صوفے کے پیچھے آ کھڑی ہوئی تھی۔ ہاں بالکل صاف۔ جی تو کیا سمجھنا ہے؟ مجھے تو وکاس نے یہ یہاں کلک کرنے کو کہا تھا، اس میں بہت سارے گانے اور ویڈیو کھل جاتے ہیں۔ اس نے آگے کو جھک کر ایک فولڈر پر ہاتھ رکھا۔ عبدل نے مسکراہٹ ضبط کی۔ سمجھ تو آ ہی گئی کہ وہ کتنا جانتی ہے۔ اب میں ہر وقت گانے اور ویڈیوز تو نہیں دیکھ سکتی، مجھے تو کمپیوٹر سیکھنے کا شوق ہے، لیکن سچی بتاؤں میں تو ڈر کے مارے کسی بھی اور جگہ کلک نہیں کرتی کہ کچھ خراب نہ کر بیٹھوں۔ ہاں ٹھیک ہے۔ عبدل تھوڑا سا پیچھے ہو بیٹھا۔ آپ ایک پیپر پین لے کر نوٹ کرتی جائیں، میں آپ کو کچھ بنیادی چیزیں بتاتا ہوں۔ شروع میں آپ کو پیپر سے دیکھ دیکھ کر کام کرنا ہوگا، پھر آپ کی پریکٹس ہو جائے گی۔ اوکے، تو کیا آج سے؟ وہ فوراً پرجوش ہوئی۔ جیسا آپ چاہیں، فی الحال 10 منٹ ہے میرے پاس۔ تو ٹھیک ہے، تم چائے پیو، میں پیپر پین لے آتی ہوں۔ وہ کچھ ہی دیر میں واپس آئی تو عبدل اپنی جگہ تبدیل کر چکا تھا۔ لیپ ٹاپ کا رخ پھیر کر اب وہ 3 سیٹر صوفے سے سنگل صوفے پر آ بیٹھا تھا۔ دونوں سنگل صوفے پاس پاس رکھے تھے۔ اب اگر شاذمہ دوسرے سنگل صوفے پر بیٹھتی تو دونوں کے درمیان فاصلہ بھی قائم رہتا۔ لیپ ٹاپ بھی واضح طور پر دونوں کو دکھائی دے رہا تھا۔ عبدل نے آگے ہو کر سٹارٹ بار کے متعلق بتانا شروع کر دیا۔ قاسم ابھی ڈیوٹی پر نہیں آیا۔ رفیق احمد نے پوری رات کی ڈیوٹی کے بعد بھی سوار کو ریسیپشن پر بیٹھے دیکھا تو متعجب ہوئے۔ سوار ان کی آمد پر مؤدب سا اٹھ کھڑا ہوا۔ شاید تیار ہو رہا ہے، میں ویسے یہیں ہوں اس کے آنے تک۔ مجھے ذرا آفس کی چابیاں دے دو، 3 دنوں سے رنگ برنگی رسیدیں لیے گھوم رہا ہوں، کچھ نہ کچھ تو ضرور گم کر بیٹھوں گا۔ سوچ رہا ہوں جاوید بھائی کے آنے تک رجسٹر پر اتار لوں۔ جی سر۔ سوار نے دراز سے چابی نکال کر ان کی طرف بڑھائی۔ وہ لے کر 2 قدم چلے، پھر کچھ سوچتے ہوئے واپس پلٹے۔ سنا ہے صدیق بھی واپس آ رہا ہے آج؟ جی سر، سیکنڈ ٹائم یہاں پہنچے گا، کل صبح سے انشاءاللہ ڈیوٹی پر ہوگا۔ اور تم؟ وہ بے ساختہ پوچھ بیٹھے۔ سوار ہلکا سا مسکرایا۔ سر آج شام تک ہوں یہاں۔ لہجہ بھی اس نے نارمل رکھا تھا، لیکن رفیق احمد نے جانے کیا اخذ کیا۔ 2 قدم چل کر واپس کاؤنٹر کے نزدیک آئے اور نرمی سے مسکراتے ہوئے اس کا کندھا چھوا۔ پرانی جگہوں کو چھوڑنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اللہ نے اس سے بھی کہیں اچھے اسباب پیدا کر رکھے ہوتے ہیں۔ میں دعا کروں گا اللہ پاک تمہیں زیادہ ترقی، زیادہ کامیابی عطا فرمائے۔ مجھے آپ کی دعا پر یقین ہے سر۔ وہ ازحد ممنون ہوا۔ رابطے میں ضرور رہنا سوار، اور ملنے بھی آتے رہنا۔ میں نے ساتھ کام کرنے والوں سے اسی لیے ہمیشہ دوستانہ رویہ رکھا تاکہ کام کبھی مصیبت نہ لگے اور تعلقات کبھی بوجھ تصور نہ ہو۔ خدا تمہارے لیے جلد کسی نئی مصروفیت کا سبب پیدا فرمائے، پر مصروفیت میں سے ہمارے لیے وقت نکالنا نہ بھولنا۔ تم ملتے رہو گے تو ہمیں اچھا لگے گا۔ کہنے کی ضرورت نہیں ہے سر، جس اچھے ماحول اور آپ جیسے اچھے لوگوں میں مجھے کام کرنے کا موقع میسر آیا ہے، میں وہ کبھی فراموش نہیں کر سکتا۔ آپ کے کہہ دینے سے البتہ اعتماد میں کچھ اور اضافہ ہوا ہے۔ میں انشاءاللہ آتا رہوں گا۔ آج شام کا کھانا میرے ساتھ کھاؤ، گپ شپ لگائیں گے۔ میں جلد حاضر ہوں گا سر، آپ تکلف مت کریں۔ وہ شرمندہ سا ہو گیا۔ تکلف کیسا یار، مل بیٹھنے کا بہانہ ہے، دل سے کہہ رہا ہوں۔ وہ بزید ہوئے۔ جانتا ہوں سر، لیکن آج ذرا مشکل ہے، مجھے دراصل پرانی جگہ آج ہی سامان شفٹ کرنا ہے۔ میں پھر کسی روز چکر لگاؤں گا اور بتا کر آؤں گا۔ اس نے رسان سے معذرت کی۔ نگاہوں میں اس شعلہ جوالہ کا روپ بھر گیا، بجائے دعوت کے جو اسے کچا چبانے کے در پہ تھی۔ رفیق احمد سر ہلاتے آفس میں چلے گئے۔ قاسم ابھی تک نہیں آیا تھا۔ وہ اس وقت کاؤنٹر کے پیچھے اکیلا بیٹھا تھا جب شیشے کا دروازہ کھول کر کنان اندر داخل ہوئی۔ دیا یا تو آئی نہیں تھی یا بعد میں آنے والی تھی۔ سوار نے بہت کم وقت لے کر کچھ سوچا، بلکہ ایک طرح سے طے کر کے آغاز لیا۔ السلام علیکم۔ پہل تو ظاہر ہے اسی نے کرنی تھی۔ وعلیکم السلام۔ وہ بنا نظر اٹھائے کاؤنٹر پر چابیاں رکھتے واپس مڑ گئی۔ رخ بجائے نزدیکی صوفے کے باہر کی طرف تھا، یعنی وہ دیا کا انتظار بھی باہر جا کر کرنے والی تھی۔ سوار نے سخت بے چینی محسوس کرتے آواز دے ڈالی۔ کنان! اف کیسی دل فریب پکار تھی۔ وہ آنکھیں میچے وہیں جم گئی۔ آئی ایم سوری۔ مختصر سے جملے بھی خوب سہج سہج کر ادا کیے گئے۔ وہ دھڑکنوں پر بمشکل قابو پاتے ذرا سی ترچھی ہوئی، لیکن پوری نہیں مڑی۔ فار واٹ؟ جی؟ سخت معصومیت سے سوال کیا گیا۔ کنان کو اپنی انگلش ضائع جانے کے ساتھ ساتھ اس کی کم علمی پر بھی سخت افسوس ہوا۔ وہ مزید بات نہ کرنے کا تہیہ کرتے پوری واپسی کے لیے پلٹ گئی۔
दिया बीबी के आने तक यहीं रुक जाएं। सवार ने संजीदगी से उसे रोकने की कोशिश की। बात भी कहाँ क्लियर हो पाई थी। शायद रुकने की सूरत में वो मजीद कुछ वजाहत कर पाता। इस मर्तबा वो भी संजीदा सूरत लिए सोफे पर जा बैठी। सफ़ेद शलवार कमीज के साथ स्किन कढ़ाई वाली काली चादर ओढ़े वो कदरे नर्वस सी फर्श के मार्बल को घूरे जा रही थी। गालों के डिम्पल महज हंसने पर ही दिखाई ना देते थे, घबराकर थूक निकलते भी तितली सा लहरा जाते थे। जुड़ी जुड़ी पलकों और बादाम जैसी आंखों में भी आज सख्त गहरियत दिखाई देती थी। नुमाया कट वाले छोटे लेकिन भरे भरे लब सख्त खफगी का तासुर लिए हुए थे। सवार जुमला तरतीब देकर खुद ही रद्द कर देता। रफ़ीक सर अभी कुछ देर पहले कितनी मोहब्बत से बात करके गए थे। उसे कनान के साथ बात करता देखकर जाने क्या सोचते। फिर दिया भी अचानक आ सकती है। लेकिन पिछली बात की वजाहत भी इंतहाई ज़रूरी थी। कैसे समझाए कि वो उसके लिए कितनी काबिल इज़्ज़त है। महज एक बेरब्त जुमले ने बिला वजह की बदगुमानी को जगह दे दी थी। वो कभी उसके बारे में गलत नहीं सोच सकता था। बताना ज़रूरी हो गया था, लेकिन कैसे। टाइम देखने के लिए कनान ने सर उठाया तो सवार को अपनी जानिब देखते पाकर बिना टाइम देखे ही नज़र हटा ली। काउंटर के पीछे ऊंचे स्टूल पर सहूलत से बैठे कोहनियाँ आगे टेबल पर टिकाए वो मुकम्मल उसी की तरफ मतवज्जा था, जैसे कुछ कहना चाहता हो। कहाँ है ये दिया की बच्ची? वो बेचैनी से शीशे के पार देखने लगी। आज मेरा आखिरी दिन है यहाँ, सवार ने नरम लहजे में इत्तला पहुँचाई। बिना उसकी अंदरूनी कैफियत जाने कनान का नन्हा सा दिल सुकड़ कर फैला। कैसे तकलीफ दे एहसास जागा कि कल वो यहाँ नहीं होगा। वो खुद पर जमी जबर किए यूं ही शीशे की जानिब देखती रही, बिना कोई रद्द-ए-अमल जाहिर किए। सवार शायद अपनी जगह से उठा था और फिर काउंटर से बाहर निकला। मालूम नहीं कहाँ जाने के लिए। वो सिर्फ महसूस कर रही थी जब 2 कदम उसके बिल्कुल करीब आकर रुके। वो बेइख्तियार घबराकर उठ खड़ी हुई। मुझे अपने जुमले पर बहुत शर्मिंदगी है। आप एक बार कह दें आपने मुझे माफ़ कर दिया तो मेरे लिए यहाँ से जाना आसान हो जाएगा। सॉरी की ज़रूरत नहीं है। आपने जो कहा वो बिल्कुल ठीक था। बहुत दिनों से मैं भी यही सोच रही थी। कनान ने कमाल ज़ब्त से खुद को कहने के काबिल बनाते एतमाद से बात मुकम्मल की। लेकिन आपको ये बताना नहायत ज़रूरी है कि कनान के साथ बीबी ना लगाने की रिक्वेस्ट सिर्फ इसलिए की थी कि अब हम क्लास फेलोज़ भी हैं। वहाँ जब दूसरे आपको ऐसा कहते सुनते हैं तो हैरान होते हैं। अब हर बार हर एक को बताना पड़ता है। मुझे लगा आपको इस तसव्वुर से बाहर आ जाना चाहिए कि मैं सिर्फ आपके लिए सर की बेटी हूँ। बिल्कुल दुरुस्त सोचा आपने, सवार ने फ़ौरन तायीद की। लेकिन भाई कहने के पीछे ऐसी ही सोच मेरे जहन में भी थी। मुझे लगा पहले दिन की लड़ाई की वजह से आप बात करने में झिझक महसूस करती हैं, इसलिए हमें उस बात को भूलकर आगे बढ़ना चाहिए। सवार का संजीदा लहजा भी बहुत कतई था। कुछ ही मिनटों के अंदर दोनों ने अपने अपने मौक़िफ़ की वजाहत करते अपने अपने दिलों को बेहद हल्का फुल्का महसूस किया। जज्बात को शिकस्त देकर उन्हें अपने कदमों तले रौंदते हुए अपने आप को सब्र और हौसले के इम्तिहान में पास होने की दाद देना कभी कभी बड़ी तस्कीन का बाइस होता है। कम अज़ कम कनान को उस लम्हे कुछ ऐसा ही महसूस हुआ था। रह गया सवार तो वो खुश था कि कनान के जहन पर उस जुमले की गिरा ज़्यादा मजबूत नहीं थी। उसके लिए वजाहत देना अहम था जो उसने वक्त पर दे दी थी। सामने बैठे परेशान घबराए शख्स को बगौर देखते समामा के लिए अपनी अंदरूनी खुशी छुपाना अगरचे बहुत मुश्किल था, लेकिन लफ्ज़ों से खेलना तो वो खूब जानती थी। खालिद रज़ा के जाने का सुनकर खुद को मगमूम अफसुर्दा जाहिर करना ज़्यादा मुश्किल साबित नहीं हुआ। अब वो उसे क्या बताती कि उसके जॉब छोड़ जाने पर उसे कैसी छप्पड़ फाड़ किस्म की खुशी मिलने वाली है। मैम, मेरा फ़िलहाल कम अज़ कम 1 साल तक तो बिल्कुल इरादा नहीं था ये जॉब छोड़कर कराची शिफ्ट होने का। एक तो होटल की तामीर का काम काफ़ी स्लो चल रहा था, दूसरे देखभाल भी बड़े भाई जान कर रहे थे। लेकिन उनकी अचानक तबीयत बिगड़ने से मामलात ने ये रुख इख्तियार किया है। खालिद रज़ा अभी भी सदमे से बेहाल था। समामा ने ताज्जुब से सर हिलाया। मैं समझ सकती हूँ खालिद साहब, फिर यहाँ मेरा काम भी बिल्कुल नया है। आपकी बदौलत मुझे बड़े मुश्किल मरहलों पर भी बड़ा हौसला रहा। लेकिन खैर ये तो किस्मत के खेल हैं। अब हम थोड़ा आगे चलते हैं। आप परेशान ना हो, और मैं जानती हूँ आप मेरी वजह से ही परेशान हैं। बस मुझे एक छोटी सी फेवर चाहिए। श्योर मैम। खालिद रज़ा थोड़ा आगे हुआ। जी जान से हर मुमकिन मदद को हाजिर। 1 हफ्ते बाद आपने जाना है। अगर हो सके तो आगाज़ का कुछ अरसा चक्कर लगाते रहा करें। आपके यकलख्त चले जाने से शायद मेरे लिए यहाँ मैनेज करना मुश्किल हो जाए। अब वो संजीदा होकर आगे की प्लानिंग की तरफ बढ़ी थी। खालिद रज़ा ने कुछ अरसा कबल इशारतन उसे बताया ज़रूर था कि वो और उसका भाई कराची में अपना होटल का बिज़नेस शुरू कर रहे हैं, लेकिन यह भी कहा था कि फ़िलहाल उसमें बहुत देर है। अंदाज़ा उसने 1 साल का ही जाहिर किया था, लेकिन बड़े भाई साहब के दिल का एक वाल्व बंद हो जाने के बाइस वो अब बेड रेस्ट पर थे और नहीं चाहते थे कि तामीर का काम वहीं रुक जाए। इसलिए जल्द अज जल्द खालिद रज़ा को कराची बुलवा भेजा था।
اب خالد رضا کی سماما کو بتاتے حالت پتلی تھی کہ جانے آگے سے اس کا رد عمل کیا ہو، اور دوسری طرف سماما کے لیے دھڑکنوں کا بہکتا ردھم سنبھالنا مشکل تھا۔ جس روز سے وہ سوار علی سے مل کر آئی تھی، مسلسل اس سوچ میں تھی کہ جلد از جلد اسے کہاں اور کس کام پہ اپنے ہوٹل میں ایڈجسٹ کرے۔ جب اسے نیا عملہ درکار ہی تھا تو اسے کیوں محروم رہنے دیتی، جو کچھ دنوں سے دل کے بہت قریب محسوس ہونے لگا تھا۔ کیوں نہیں میم، میری بھی یہی کوشش ہے کہ یہاں کے کام میرے جانے سے پہلے کچھ اس طرح سیٹ ہو جائیں کہ آپ کو کسی قسم کی مشکل کا سامنا نہ ہو۔ ٹھیک ہے، وہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسائے ذرا سی آگے ہو بیٹھی۔ میں نے اسسٹنٹ مینیجر کے لیے 3 لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا ہے۔ آج شام ہی انہیں کال کر کے کل صبح انٹرویو کے لیے بلا لیتی ہوں۔ کسی ایک کو کل ہی فائنل کر لیتے ہیں تاکہ آپ اسی ہفتے کے دوران اسے ٹریننگ دے دیں۔ جی ٹھیک ہے میڈم، تائید میں سر ہلاتے خالد رضا نے خود پر سے کئی بوجھ اترتے محسوس کیے۔ اور اسسٹنٹ مینیجر رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ فی الحال کچھ عرصہ میں یہی ظاہر کروں گی کہ آپ ہی مینیجر ہیں اور کچھ ماہ کی رخصت پر ہیں۔ جب تک میں نئے بندے کو جانچ پرکھ کر اپنی تسلی نہیں کر لیتی، اسے مینیجر کی جاب پہ اپائنٹ نہیں کروں گی۔ بالکل صحیح میڈم، درست سوچا آپ نے۔ ٹھیک ہے خالد صاحب، میں سی ویز کو ایک بار پھر چیک کر کے خود ہی کال کر لوں گی۔ سماما نے کالز کرنے کی ذمہ داری خود پر لیتے خالد کو جانے کی اجازت دی، اور اس کے رخصت ہوتے ہی میٹھی مسکان لبوں میں دبائے ناظمہ میڈم کے کارڈ کو دیکھنے لگی۔ وہ خالد رضا کو یہ حقیقت نہیں بتا سکتی تھی کہ اسسٹنٹ مینیجر اس نے بنا انٹرویو کے ہی منتخب کر لیا ہے۔ 3 لوگوں کا انٹرویو تو محض ایک خانہ پوری تھی کہ بہرحال اپنی حیثیت اور مرتبے کو دیکھتے ہوئے اسے اپنی ریپوٹیشن کا بھی خیال رکھنا تھا۔ ویلکم سوار علی، چمکتی شوق نگاہ سامنے رکھی کرسی پر ڈالتے اس نے خیالوں میں سوار کو اس پر بیٹھے دیکھا اور ایک مرتبہ پھر کھل کر ہنسی۔ دیا آج کوکنگ کلاس سے غیر حاضر تھی۔ کنان نے پھر بھی چھٹی نہیں کی۔ سوار کو اس کی آمد پر تعجب ضرور ہوا، کیونکہ وہ تو اتنے پاس کے کالج میں بھی ایک ساتھ حاضر اور غیر حاضر ہوتی۔ کم از کم گزرے 1.5 مہینے میں تو سوار نے یہی دیکھا تھا۔ پچھلے 2 روز سے وہ میاں جی کے پاس تھا۔ قاسم کی آمد پر اسی شام ہی وہ سب کو الوداع کہہ آیا تھا۔ فی الحال نیا کام ملنے تک میاں جی کا ڈھابہ ہی اس کا ٹھکانہ تھا۔ واپسی اس کی اب بھی اکیڈمی کے پچھلے گیٹ سے ہوتی اور مال روڈ پر کچھ راستہ ہم قدم رہنے کے بعد وہ بس سٹینڈ والے راستے کو مڑ جاتا۔ دیا اور کنان بھی بہت دنوں سے مال روڈ کے راستے ہی گھر جا رہی تھی، شاید لمبے راستے کی تھکاوٹ کے خیال سے۔ آج انہوں نے حلیم اور زردہ بنانا تھا۔ ناظمہ میم نے آج کلاس میں انہیں انفارم کیا کہ اگلے ہفتے سے وہ لوگ چائنیز فوڈز بنانے والے ہیں۔ سوار کھانے سے فارغ ہوا ہی تھا کہ آیا جی ناظمہ میم کا پیغام لے کر آ گئیں۔ وہ انہیں آفس میں یاد کر رہی تھی۔ سوار کے ذہن میں پہلا خیال سماما ابراہیم کا آیا۔ حقیقت تو یہ تھی کہ جس روز سے وہ جاب لیس ہوا تھا، دماغ میں مسلسل سماما کی آدھی ادھوری آفر ڈوبتی ابھرتی رہتی۔ کبھی سوچتا خود ہی اس کے ہوٹل چلا جائے، پھر اگلے ہی پل اپنے خیال کو رد کرتے اس کی طرف سے پہل اور اسی پہل کے انتظار میں صبر کرنے کو ترجیح دیتے وہیں بیٹھ رہتا۔ ناظمہ میم کا بلاوا اس کی توقع کے عین مطابق نکلا۔ انہوں نے سوار کو یہی بتانے کے لیے بلایا تھا کہ سماما ابراہیم نے اسے اپنے ہوٹل بلایا ہے اگلی صبح 10 بجے۔ سوار نے اس پیغام سے اپنے اندر ایک عجیب توانائی سی بھرتی محسوس کی۔ بے روزگاری آپ کو کچھ یوں فضا میں معلق کر دیتی ہے جیسے بنا ڈور کے دائیں بائیں ڈولتی پتنگ۔ باوجود اس کے کہ وہ میاں جی کے ساتھ تھا، اپنا اندر عجیب خالی خالی سا محسوس ہونے لگا تھا۔ سماما ابراہیم کی کال سے خوشی اور جوش کے ملے جلے جذبات لیے وہ آفس سے سیدھا ہی گیٹ کراس کر کے باہر نکل آیا۔ ڈھلان کے قریب چنار کے درخت تلے وہ کچھ دیر غائب دماغی سے کھڑا بلا وجہ مسکراتا رہا۔ آنے والے کل کی خوشی نے اسے آس پاس کے ماحول سے بیگانہ کر دیا تھا۔ سوچوں میں غلطم وہ ڈھلان اتر کر ذیلی سڑک پر آیا تو اسی راستے کے اختتام پر اسے کنان نظر آئی۔ بڑی دیر بعد سوار کو یاد آیا کہ آج وہ اکیلی تھی، لیکن خیر وہ مطمئن تھا کہ آج کل ان دونوں نے پچھلا راستہ چھوڑ دیا تھا۔ مال روڈ کے سیدھے صاف راستے سے وہ خود ہی آرام سے اپنے گھر جا سکتی تھی۔ سوار نے دانستہ قدم آہستہ کیے تاکہ وہ اس سے کافی آگے نکل جائے۔ اسے اکیلے پا کر وہ اس کے ہم قدم نہیں ہونا چاہتا تھا، لیکن سوار بری طرح چونک کر اپنی جگہ رکا۔ کنان ذیلی راستے کے ختم ہوتے ہی بجائے اپنے راستے مڑنے کے دائیں جانب مڑ گئی تھی۔ اس طرف سوار کے حلق میں گٹھلی سی پھنسی۔ کنان پنڈی پوائنٹ کی طرف کہاں جا سکتی ہے؟ ایک بالکل مخالف سمت کو جاتا ویران راستہ، اور وہ اکیلی۔ سوار کا دماغ اچانک اتنا گرم ہوا کہ چہرہ گویا اس کی تپش سے سلگنے سا لگا۔ اسے یاد آیا کنان آج معمول سے کچھ زیادہ تیاری کے ساتھ اکیڈمی آئی تھی۔ ہلکی سبز ڈریس میں ہم رنگ دوپٹہ لیے، بالوں کی 2 چوٹیاں بنائے، سامنے کی لٹوں کو دائیں بائیں گرائے، لائٹ سے میک اپ میں خوب ہی شوق اور خوش نظر آ رہی تھی۔ سوار نے مڑتے وقت یہ بھی دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں ایک شاپنگ بیگ بھی تھا۔ سوار تیز قدموں سے ذیلی راستہ عبور کرتے مین روڈ پر آیا۔
وہ چلتے چلتے کافی دور نکل گئی تھی، لیکن سوار کو ابھی بھی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ پریشان کن نگاہوں سے اس کی پشت کو دیکھتا عجیب مخمصے میں تھا کہ کیا کرے کیا نہیں، کہ اچانک کنان رک گئی۔ جانے کہاں سے ایک لڑکا نمودار ہوا۔ 25 سے 28 کے بیچ کی عمر کا وہ نفیس خد و خال کا ہینڈسم سا لڑکا تھا، جس سے کنان نے کچھ بات کی۔ مسکراتے ہوئے شاپنگ بیگ اس کے حوالے کیا۔ لڑکے نے جواباً ہنس کر 2-3 جملے بولے۔ سوار کے دماغ میں دھواں سا بھرتا جا رہا تھا۔ ایک غبار تھا جو بگولے کی طرح خون میں گردش کرتا اس کا چہرہ سرخ کیے جا رہا تھا۔ کنان مڑی تو اس کے چہرے پر ابھی بھی ہلکی سی مسکان تھی۔ ماتھے پر آئی لٹ کو کان کے پیچھے پھنساتی وہ نیچے دیکھتے اپنی دھن میں مگن واپس اسی طرف آ رہی تھی۔ دونوں کا درمیانی فاصلہ شاید 8-10 قدموں جتنا ہوگا جب کنان کی نظر اوپر اٹھی۔ سینے پہ ہاتھ باندھے وہ چہرے کے تنے خد و خال کے ساتھ خوب ہی کڑی نظروں سے اسے گھور رہا تھا۔ یہاں کہاں سے آ رہی ہیں؟ آنکھوں میں چبھتے شراروں سی لپک تھی۔ کنان لہجے کو کانپ سی گئی۔ وہ میں لہجہ واضح گڑبڑایا اور سوار کی کنپٹیاں سلگنے لگیں۔ کون تھا وہ لڑکا؟ وہ آنکھیں چندھیا کر اسے دیکھتا چند قدم اور آگے آیا۔ کنان اب خاموش تھی، البتہ ایک اڑتی پڑتی نظر اس نے آتے جاتے لوگوں پر ڈالی تھی۔ سوار نے پلک جھپکتے اس کی آنکھوں کی تحریر پڑھی۔ ایک نظر دائیں بائیں ڈالتے اچانک کنان کی کلائی پکڑی اور تقریباً کھینچتے ہوئے اپنا رخ بائیں ہاتھ کے اینٹوں والے اوپر کو جاتے راستے کی طرف کیا۔ اونچے پہاڑی راستے پر گھنے درختوں کے بیچ سیڑھیوں کا یہ راستہ اوپر ایک کوٹھی کی طرف جا رہا تھا۔ سوار نے آدھا راستہ طے کرنے کے بعد دھکا دینے کے انداز میں اسے سامنے گھاس پر کھڑا کیا۔ صاف صاف جواب دیں کنان، میرا دماغ نہ خراب کریں۔ وہ سیدھے اس کی آنکھوں میں دیکھتے پہلے سے بھی زیادہ غضبناک ہو رہا تھا۔ کنان نے کلائی سے ہلاتے غصے سے سوار کو دیکھا۔ میں آپ کو جواب دینے کی پابند نہیں ہوں۔ 2 قدم پیچھے ہوتے اب اس نے رخ پھیر لیا تھا۔ آنکھوں میں نمی سی تیرنے لگی۔ آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا مجھ سے اس طرح سوال کرنے کا۔ جانتا ہوں، اس نے بمشکل خود پر ضبط کیا۔ ایک ہی جملے نے تنے اعصاب کو ڈھیلا کیا۔ حق سے پوچھ بھی کون رہا ہے؟ رفیق سر نے آپ کا خیال رکھنے کا نہ کہا ہوتا تو بھاڑ میں جھونکتا آپ جیسی لڑکی کو، آپ کی ان حرکتوں سمیت۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا آگے بڑھ کر کنان کو 2 تھپڑ جڑ دیتا۔ ابو نے؟ کنان حیرت زدہ سی واپس پلٹی۔ وہ آپ سے کیوں کہنے لگے میرا خیال رکھنے کو؟ شک مت کریں، انہوں نے محض اکیلے پن اور دوری کی وجہ سے کہا تھا کہ آتے جاتے آپ کے ساتھ رہا کروں۔ باقی جہاں آپ جانا چاہیں شوق سے جائیں، میری بلا سے۔ وہ اب روکھے لہجے میں کہتے باقاعدہ واپسی کے لیے مڑ گیا تھا۔ وہ باسط بھائی تھے، دیا کے منگیتر، کنان نے اطلاع دینے کے انداز میں پیچھے سے کہا۔ سوار کے قدم ذرا دیر کو وہیں رکے، مڑ کر البتہ دیکھنے کا حوصلہ نہیں ہوا۔ آج ان کی منگنی کی سالگرہ تھی، وہ بڑے دنوں سے اس دن کے لیے تیاری کر رہی تھی۔ باسط بھائی کا گفٹ بھی وہ آج ہی انہیں دینا چاہتی تھی، لیکن تیز بخار کی وجہ سے اس کے ابو نے اسے اکیڈمی آنے کی اجازت نہیں دی۔ مجھ سے اس نے بس اتنی فیور مانگی کہ یہ گفٹ کسی طرح باسط کو دے دوں۔ کنان کا صفائی دیتا لہجہ خوب ہی جتانے جیسا تھا۔ طنز کی کاٹ کو محسوس کرتے سوار اس کی طرف مڑا۔ رفیق سر کو بتا کر آئی تھی؟ سوار نے اس بار ٹھنڈے ٹھنڈے استفسار کیا تو کنان کی رفتار سے چلتی زبان کو ایک دم بریک لگی۔ سر بھی بے اختیاری جھک گیا۔ آپ کو یہ زیب دیتا ہے کنان؟ گمبھیر سنجیدہ لہجے میں جانے ایسا کیا تھا، کنان کا دل ڈوبنے لگا۔ سوار ایک مرتبہ پھر سیڑھیاں اترنے لگا تھا بنا اس کی طرف دیکھے اور اسے بلائے۔ مجھ جیسی لڑکی کو شاید یہی زیب دیتا ہے، کاٹدار لہجے میں کہتے وہ اس سے پہلے تیز قدموں سے سیڑھیاں اتر گئی۔ سوار کے لیے سمجھنا مشکل نہیں تھا کہ وہ اسے کچھ دیر پہلے کے اس کے اپنے کہے الفاظ یاد دلا گئی تھی۔ پیشانی مسلتے اس نے سخت ندامت سے لب چبائے۔ ساری سوجھ بوجھ کا ستیہ ناش کر بیٹھتا تھا وہ کنان سے بولتے ہوئے۔ ایک مرتبہ پھر وہ ایک بہت غلط جملہ بول گیا تھا۔ 4تھی مرتبہ کچھ بھی غلط بولنے سے پہلے سوچ لینا سوار علی۔ خود کو سرزنش کرتے وہ تھکے قدموں سے آگے بڑھنے لگا۔ کنان ہجوم کو چیرتے اپنے آنسوؤں کو اپنے اندر اتارتی، بیک وقت کئی محاذوں پر خود اپنے آپ سے نبرد آزماتی۔ انکشاف کی طرح یہ سچ ابھی ابھی اس پر عیاں ہوا تھا کہ اپنا راز کسی کے ہاتھوں میں دینا اپنی ذات کی آپ دھجیاں اڑانے کے مترادف ہوتا ہے۔ وہ دیا جو جانتی تھی کہ کنان کبھی کسی غیر لڑکے کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا نہیں کرتی اور باسط کو سرے راہ دیکھ کر جس نے بلا سوچے کالج کو دوڑ لگا دی تھی، وہ ایک اتنا بڑا کام کیوں کر اسے اتنے مان سے سونپ سکتی ہے؟ کنان کی سمجھ میں اب اس کیوں کا جواب آ رہا تھا۔ اپنی عزت نفس کا گلا تو وہ اپنے ہاتھوں گھونٹ ہی چکی جب سوار سے محبت کا کھلے بندوں دیا سے اقرار کیا تھا۔ افسوس کہ دوست آپ کو یوں بھی استعمال کر جاتے ہیں، اور صد افسوس کہ آپ خود اپنے راز دوسروں کو دے کر اس طرح بلیک میل ہوتے ہیں۔ دیا نے بنا زیادہ منت سماجت اور درخواست کے انداز میں بات کرنے کے باسط کا گفٹ اس کے ہاتھوں پر دھرتے اتنا کہا تھا کہ وہ ذیلی راستے کے دائیں طرف 15-20 قدم پر خود ہی اس سے یہ پارسل وصول کر لے گا،
और वो पार्सल हाथों में लिए चुप की चुप खड़ी रह गई थी। उस वक्त कनान को यह लगा था कि दिया इतने मान से काम बता रही है, उसका दिल नहीं तोड़ना चाहिए। लेकिन दोस्ती का ये मान खुद दिया ने किस बुरी तरह मजरूह किया था, और सवार दिल एक दूसरे ख्याल से सुगड़कर मुट्ठी में आया। वो तो आज भी पहले दिन की तरह उसे गलत समझता था। ऊपर से अब्बू ने उसका ख्याल रखने को भी कह दिया। आज के वाक़ये ने सवार को यकीन दिला दिया कि बाप का बेटी पे नज़र रखना कुछ ऐसा बेजा भी नहीं था। सवार का गुस्सा, उसकी नफ़रत, चीखना चिल्लाना, उस पर बरसना अब सब समझ में आ रहे थे। रफ़ीक सर जैसे आदमी की बेटी को बेहरा रवि इख्तियार करते देखकर वो थप्पड़ भी रसीद कर देता तो जायज़ था गालिबन। सकीना की आमद ने उन दिनों खूब ही बैटरी भर रखी थी शाज़मा के अंदर। रुका हुआ निज़ाम बड़े भरपूर अंदाज में चल पड़ा था। जहन पुरसकून हुआ तो वो कई काम धंधे निकाल कर बैठ गई। बोझल सुस्त एसाब को अब से पहले तो वो बमुश्किल घसीटे हुए थी। सकीना आई तो अब वो बिना थके और रुके अपने इल्तवा में पड़े कामों को निपटाने लगी। मार्केट जाना भी इन्हीं चंद ज़रूरी कामों में से एक था। अपनी शॉपिंग तो उसने करनी ही थी, अब उसमें सकीना की शॉपिंग भी शामिल हो गई। जिस किस्म के हुलिये में वो बेचारी आई थी और जिस किस्म के कपड़े वो पहने हुए थी, जल्द अज जल्द कुछ अच्छे कपड़ों जूतों की शॉपिंग तो बहुत ही ज़रूरी थी। शाज़मा भाजी गोलगप्पे। सकीना ने उसका बाजू हिलाया। ओह, वो उसकी आंखों के ताक़ुब में देखकर हंसी। पैक करवा लूं? उसने सकीना से तायीद चाही, लेकिन जवाबन उसने मुंह बसोरा। घर तक इंतज़ार निहायत सब्र आज़मा था। शाज़मा हंस पड़ी। छल्ली है बिल्कुल। वो हाथ पकड़कर उसे गोलगप्पों की रेडी तक ले आई। अपने लिए पैक करवाने का कहकर सकीना के लिए प्लेट बनाने का ऑर्डर दिया। सकीना के गोलगप्पे खाने के दौरान वो शॉपिंग बैग्स को जांचने लगी ताकि कहीं कोई सामान न रह गया हो। पाजी, वो देखिए वकास भैया। सकीना ने उसकी आस्तीन खींची। वकास? शाज़मा ने दिल की मधुर लय पे मुस्कुराते बेचैन निगाहें आसपास दौड़ाईं। अरे कहाँ है? वो देखें बाजी, उधर गाड़ी में बैठ रहे हैं। इस बार शाज़मा ने हाथ के ताक़ुब में देखा। ब्लू शलवार कमीज़ में पीठ किए वो शख्स दो बच्चों को गाड़ी की पिछली सीट पर बैठने को कह रहा था। हाथ में पकड़े 2-3 शॉपिंग बैग उसने अगली सीट पर डाले और पिछला दरवाज़ा बंद करके सामने रुख करते फ्रंट डोर खोला। शाज़मा के सामने पहली मर्तबा उसका चेहरा आया। बिलाशुबा वो उसका शोहर वकास ही था। दरमियानी फासला अगरचे कुछ ज़्यादा था, लेकिन वो उसे पहचानने में गलती नहीं कर रही थी। नुमाया ऊंची नाक और धूप में सुनहरी लगते उसके भूरे बाल और क्लीन शेव चेहरा, वो उसका अपना वकास ही था, सिवाय उसकी ब्लू ड्रेस के जो शाज़मा के लिए कतई तौर पर नई थी। गाड़ी वहीं से टर्न लेकर मुखालिफ सिमत को मुड़ गई थी। शाज़मा ने एक नज़र सामने जाती गाड़ी और दूसरी हाथ में पकड़े मोबाइल पर डाली और फिर कुछ तय करते वकास का नंबर डायल कर दिया। शाम 5 बजे का वक्त था, जिसमें बकौल वकास वो कभी भी कारखाने को खाली नहीं छोड़ता था। बेल बजना शुरू हुई, जिसे बजाय पिक कर लेने के दूसरी जानिब से काट दिया गया। शाज़मा के दिमाग में खोलन सी उठी। बड़ी मुश्किल से खुद पर जब्त करते चंद मिनट के वक्फे से दोबारा नंबर मिलाया। इस मरतबा चौथी या गालिबन 5वीं घंटी पर जैसे बहुत सोच विचार के बाद कॉल अटेंड कर ली गई। हेलो। बिना उसे मुखातिब किए कदरे मोहतात अंदाज में फ़कत इतना ही कहा गया। कैसे हैं वकास? शाज़मा ने बड़ी मुश्किल से रवैया मामूल का रखा। हाँ ठीक, कहो सब खैरियत है ना? उसने एक बार फिर नाम लेने से गुरेज किया था। हाँ बस यूं ही बात करने को दिल कर रहा था। अच्छा, मैं कुछ देर में खुद कॉल करता हूँ, फ़िलहाल कुछ लोगों के साथ बैठा हूँ। वकास ने फिलफौर माजरत की। कहाँ? कारखाने में? शाज़मा ने पूछने में उजलत दिखाई। हाँ भाई, और कहाँ होना है? उसने जान छुड़ाकर कॉल ही ऑफ कर दी। बंद स्क्रीन को घूरते शाज़मा के दिमाग में उस औरत की बातें गूंजने लगी। तुम्हें उस घर का एक चक्कर तो लगाना ही चाहिए। और फिर वहीं खड़े खड़े शाज़मा ने फैसला किया कि उसे अब जल्द ही फ़याज़ भाई के घर जाना है। वो घर जिसके बारे में आज तक सिर्फ वकास से सुना था, कहीं उसकी हकीकत भी उस झूठ जैसी ना हो जो अभी अभी वकास ने बोला था। बड़े नसीब वाले हो यार, बस अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो। उसकी मेहरबानी, उसका करम शामिल हाल रहे तो आगे ही आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता। सवार ने मिठाई का डब्बा मियाँ जी के सामने रखकर नई जॉब की खुशखबरी सुनाई तो हस्बे आदत मियाँ जी समझाने लगे। सब आपकी दुआओं के तुफैल है मियाँ जी, नसीब ने तो निरे चक्कर ही दिए हैं। वो हल्का सा मुस्कुराकर अंदर ढाबे की तरफ बढ़ गया, जहाँ रब नवाज खड़ा मामूल के काम अंजाम दे रहा था। उसके सामने मिठाई रखकर उससे मुबारकबाद वसूल करके वो मियाँ जी के पास वापस आ बैठा। समामा इब्राहिम ने उसे आज सुबह इंटरव्यू के फ़ौरन बाद ही बता दिया था कि उसे असिस्टेंट मैनेजर मुंतखब कर लिया गया है। सैलरी भी निहायत पुरकशिश थी। रिहाइश के लिए उसे होटल के अंदर एक रूम दे दिया गया था, बल्कि इस मरतबा वो अपने कमरे का अकेला मालिक था। क्या बात है सवार, कुछ चुप चुप से लग रहे हो? खामोशी तो मियाँ जी ने रात भी उसकी महसूस की थी जब वो अकेडमी से वापस आया था, लेकिन आज इतनी बड़ी खुशी की खबर के बाद भी वही आलम कुछ अचंभे का बाइस था।
کچھ نہیں میاں جی، سوار کی پیشانی پر الجھن بھری لکیریں سی واضح ہو کر معدوم ہوئی۔ بتا دو سوار، شاید میں کچھ مدد کر سکوں۔ باقی یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ میاں جی صرف لفظوں سے ہی مدد کر سکتے ہیں۔ وہ خود ہی اپنی بات پر ہنس دیے۔ دل توڑ بیٹھا ہوں کسی کا یا اپنا، بڑا ہی بے ساختہ بولے تھے میاں جی۔ سوار کو ہنسی آ گئی۔ آپ بھی بادشاہ ہیں میاں جی، خیرات کی طرح سچ بانٹتے ہیں۔ ویسے صحیح سمجھے آپ بھی، کسی اپنے کا کون ہے بیچاری جو تمہارے عذاب کا شکار ہو گئی؟ میاں جی اب لطف لے رہے تھے۔ سوار کی خاموشی کی وجہ قدرے دلچسپ نکلی تھی۔ وہ کچھ ذہنی طور پر ریلیکس ہوئے۔ متاثرہ شخص کو بیچاری کہنے میں بھی ذرا تامل نہیں کیا۔ رفیق سر کی بیٹی ہے، پہلے ازمیر ہوٹل کے دوران تھوڑا بہت تعارف تھا، اب اکیڈمی میں ساتھ ہے۔ تو میاں جی سمجھ نہیں پائے۔ وہ شروع دن سے کچھ نہ کچھ ایسا غلط کہہ بیٹھتا ہوں اسے کہ بعد میں نرا پچھتاوا ہوتا ہے۔ وہ سچ مچ ایک اچھی لڑکی ہے، خاموش طبع، شریف اور بہت معصوم۔ پھر پتہ نہیں کیسے وہ سخت تعصب سے سر ہلا رہا تھا۔ میرا ہی دماغ خراب ہے۔ کیا کہہ بیٹھے ہو یہ بھی بتا دو۔ میاں جی کا تجسس بھی پوری طرح ابھرا تھا۔ سوار نے پہلے دن اس کے کاؤنٹر پر چابی دینے والی لڑائی، اس کے بعد کنان کی نام کے ساتھ بی بی نہ لگانے اور اپنے بھائی والی کنفیوژن، اور اب دیا کے منگیتر کو پارسل دینے والی بات کی پوری تفصیل سنا دی۔ وہ کچھ دیر تک پرسوچ انداز میں اسے دیکھتے رہے۔ یہ افسوس صرف اسے غلط سمجھنے تک کا ہے بس؟ جی؟ سوار نے ہڑبڑا کر انہیں دیکھا۔ پسند کرتے ہو اسے؟ میاں جی مسکرائے۔ سوار نے ایک سرد آہ کھینچ کر دور چناروں کو دیکھا۔ پہلے دن سے۔ ہائے! میاں جی سچ مچ بدکے۔ اوئے تو بڑا گھنا ہے۔ وہ آنکھیں پھیلا کر اسے سخت تعجب سے دیکھ رہے تھے۔ سوار کی سنجیدگی پھر بھی نہیں ٹوٹی۔ گھنا نہیں میاں جی، برا ہوں، بہت برا۔ ارے اب ایسا بھی کچھ نہیں ہوا کہ خود سے کچھ عہد کیے تھے میاں جی گھر سے نکالے جانے کے بعد۔ پنیا کے میدانوں میں چکراتے ان 7 دنوں میں جب میں بالکل کورے کاغذ جیسا تھا، جس پر اب ہر تحریر نئے قلم سے، نئے بالکل انجان لفظوں سے لکھی جانی تھی۔ وہ تحریر جس کے کچھ مندرجات میں نے خود ترتیب دیے تھے۔ سوار علی کیا تھا اسے بھول کر سوار علی کو کیسا ہونا چاہیے یہ سوچ کر، لیکن کچھ بھی ویسا نہیں ہو رہا جیسا میں چاہتا تھا۔ لیکن کسی کا اچھا لگنا تو کوئی بری بات نہیں ہے۔ میں اپنے وعدوں میں دیر تک ثابت قدم رہنا چاہتا تھا۔ ایسے میں جب پہلے ہی مرحلے پر عہد شکنی کرنی پڑے تو اپنی نظر میں اپنا آپ بے اعتبار ہونے لگتا ہے۔ دوستی، بھروسہ، محبت، میں شدید خائف ہوں ان 3 الفاظ سے۔ کنان سے وہ اول روز ہوئی لڑائی شام ہونے تک میری نسوں میں اتر کر سوئیوں سے چبھنے لگی۔ میں کاؤنٹر پر آنے والی اس لڑکی کو برا سمجھ کر جانے اپنے کس شیطانی خیال کی تسکین پا رہا تھا۔ دل نے مضحکہ اڑایا کہ دیکھو، دنیا میں ایک تم ہی برے نہیں ہو، غلط راستے پر تو سبھی کے قدم بہک جاتے ہیں۔ 18-20 سال کی اس بظاہر معصوم صورت لڑکی کو دیکھو، کس دھڑلے سے ہوٹل میں کمرہ بک کروانے آئی کھڑی ہے، اور جب حقیقت کھلی تو ساری رات وہ معصوم شکوہ بھری آنکھیں میرے اندر پیوست ہوتی رہیں۔ میرے دل میں زہر بجھے خنجر سا اترتی، وہ نگاہ جتنی نفرت آمیز تھی میرے اندر کو توڑنے میں اسی قدر شدید بھی تھی۔ اگلی صبح سیڑھیاں اترتے جب میری نظر اس پر پڑی، وہ پیٹھ کیے شیشے کے دروازے سے باہر جانے کو تھی۔ دل میں آیا ہینڈل پہ دھرے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر اسے اپنی طرف موڑوں اور اس کی آنکھوں میں دیکھوں۔ کیا سچ مچ وہ زہر اب بھی بھرا ہے ان آنکھوں میں جس نے رات بھر مجھے ایک پل بھی سونے نہیں دیا تھا؟ کبھی اظہار بھی کیا اس سے؟ ہرگز نہیں میاں جی، سوار نے بے ساختہ سر نفی میں ہلانا شروع کیا۔ نہ کبھی سوچ سکتا ہوں۔ پر کیوں؟ وہ حیران ہوئے۔ اتنی سختی کس لیے، جبکہ وہ اچھے گھر؟ الٹی پٹیاں نہ پڑھائیں میاں جی، سوار نے سخت خفگی سے گھورا۔ میں ناراض ہو کر چلا جاؤں گا۔ ارے پر کیوں؟ ان کی تان حیرت بھری کیوں پہ اٹکی تھی۔ کیونکہ آپ کچھ نہیں جانتے، وہ ہنوز نروٹھا سا تھا۔ میاں جی ہنس پڑے۔ اچھا ٹھیک ہے، مجھے جاننا بھی نہیں ہے، لیکن اس سے یہ میاں بیوی والے جھگڑے تو چھوڑ دو۔ پیار نہیں تو تکرار بھی آخر کیوں؟ اس بار میاں جی ضج ہوئے تو سوار کا پہلی مرتبہ قہقہا بلند ہوا۔ دور کھڑے رب نواز نے مسکرا کر دونوں کو دیکھا۔ میاں جی اپنے لاڈلے کو ہنسانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ بات ایسی کریں گے بندہ اندر تک توانا ہو جائے۔ کنان کے حوالے سے میاں بیوی کے جھگڑے والی بات نے سوار کے لبوں پر بے ساختہ ہنسی بکھیر دی تھی۔ کرنا تو پھر بھی کچھ نہیں کھوتیا۔ میاں جی اب منہ پھلائے بیٹھے تھے۔ سوار ہنستا چلا گیا۔ پہلے اپنی منمانی کر کے شہر سے نکالا گیا تھا، مری سے لگتا ہے آپ کے مشورے نکلوائیں گے۔ اچھا بس یہ لڑنا جھگڑنا چھوڑ دے اس سے۔ یہ بتاؤ کوکنگ کلاس کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ کوکنگ کلاس؟ سوار کو اچنبھا ہوا ان کے سوال پر۔ جاری رہے گی اور کیا؟ میرا مطلب ہے ان نئی میڈم سے بات ہوئی اس بارے میں؟ باقاعدہ بات تو نہیں ہوئی، لیکن وہ جانتی ہیں اس بارے میں، بلکہ میڈم سے پہلی ملاقات وہیں تو ہوئی تھی۔
لیکن اب کیا ضرورت ہے کوکنگ شوکنگ سیکھنے کی، اتنی اچھی نوکری مل گئی ہے، بلا وجہ وقت کا ضیاع۔ اچھا، سوار نے پہلی مرتبہ سوچنے والے انداز میں ابرو چڑھائے۔ اب سے پہلے واقعی اس نے اس بارے میں نہیں سوچا تھا۔ پھر سماما میڈم نے بھی کلاس کے 2 گھنٹوں کو موضوع نہیں بنایا تھا۔ ٹھوڑی کو ناخن سے کھجاتے اب وہ غور و خوض کرنے لگا تھا۔ اتنی ہی الجھن ہے تو مشورہ کر لو اوروں سے، میاں جی نے اپنی طرف سے سادہ حل بتایا۔ سوار ہنس پڑا۔ اوروں میں کون؟ لے دے کہ آپ ہی ہیں جن سے ہر بات شیئر کر لیتا ہوں، یا پھر میڈم سے پوچھ سکتا ہوں۔ بس اور کوئی نہیں؟ میاں جی کے سوال میں واضح شرارت چھپی تھی۔ سوار نے جتانے والے انداز میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے میاں جی، 3 لوگوں کی رائے لے لیتے ہیں، فیصلہ اکثریت سے کر لیں گے۔ اپنے آپ کو ساتھ شامل کر لو تو پھر 2-2 کے گروپوں میں میچ تمہارا پھر بھی ٹائی ہو جانا ہے۔ وہ بھی میاں جی تھے۔ سوار کا کہکہا بہت بے ساختہ تھا۔ 2-2 کے گروپوں میں ایک میاں جی اور سماما کا تھا جو کوکنگ کی مخالفت میں بولنے والے تھے، اور دوسرا یقیناً اس کا اور کنان کا۔ کسی خوش فہمی کو دل میں جگہ نہ دے میاں جی، اس کے ہاتھ آ گیا تو کچا چبا جائے گی۔ صورت پہ لکھا ہے کہ کتنا برا سوچتی ہے میرے بارے میں۔ چل پھر رہن دے، میاں جی نے مصنوعی مایوسی ظاہر کی اور سوار جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ بس، سماما میڈم نے بنا میرے کہے ہی آدھی سیلری ایڈوانس میں دے دی ہے۔ سب سے پہلے مشتاق بھائی کی طرف جاؤں گا، ان کا ادھار لوٹانا ہے۔ پھر بٹوا نکال کر کچھ نوٹ میاں جی کی طرف پڑھائے۔ یہ وہ رقم جو آپ نے اکیڈمی کی فیس کے لیے دی تھی، اس کے علاوہ تو کچھ کپڑوں کی شاپنگ کی ہے۔ یار ایک نیا موبائل بھی خرید لو اب، تم سے رابطہ کرنے میں بڑی دشواری ہوتی ہے، غائب ہو جاؤ تو بندہ خیر خبر بھی معلوم نہیں کر سکتا۔ جی بالکل، وہ بھی ہے ذہن میں، میڈم سے رابطے کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ تو چلیں چھوٹا موٹا ہی صحیح ایک موبائل بھی آج ہی خرید لیتا ہوں۔ میں بھی نماز پڑھ لیتا ہوں، مغرب کی اذانیں کب کی ہو گئیں۔ وہ اپنا صافہ سنبھالتے خود بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ دعا کیجیے گا میاں جی، آسانی کی، بہتری کی۔ وہ ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ میں تو کرتا ہی ہوں، تم بھی نماز پڑھا کرو، عمر نہیں ہے تمہیں سمجھانے کی، اب تو اندر سے خواہش جاگنی چاہیے۔ وہ نصیحت کرنے سے نہیں چوکے۔ سوار نے مسکرا کر اثبات میں سر ہلایا۔ باسط کو گفٹ بہت پسند آیا تھا، کہنے لگا بہت جلدی تم میری پسند کو سمجھنے لگی ہو۔ ریسیپشن پر چابی دے کر نکلتے ہی دیا شروع ہو گئی۔ کنان بنا کچھ کہے چلتی رہی۔ میں تو ویسے سخت ناراض تھی باسط سے، سچی بات ہے، میں جوابی تحفے کی امید لگائے بیٹھی تھی۔ میں نے صاف کہہ دیا، بڑے مورخ ہو باسط، پتہ بھی تھا میں گفٹ بھجوا رہی ہوں، تم کچھ نہیں بھیج سکتے تھے میرے لیے؟ چپ رہو دیا۔ کنان کا چہرہ سرخ ہونے لگا اس ذکر پہ۔ دیا کو بھی یکلخت بریک لگی۔ کیا ہوا کنان؟ وہ کچھ نروس ہوئی۔ تم نے میری بساط سے بہت زیادہ بوجھ ڈال دیا مجھ پر، میں اس دکھ سے کبھی باہر نہیں نکل سکتی۔ کنان کی پلکیں نم ہونے لگی تھیں۔ دیا سخت گھبرا گئی۔ کیا ہوا کنان؟ تم پوچھ رہی ہو دیا کہ کیا ہوا؟ وہ بیچ راہ میں رک گئی۔ ویکینڈ کے بعد ان کی آج ملاقات ہو رہی تھی اور یہ وقت کنان نے کیسے گزارا تھا ایک وہی جانتی تھی۔ تم جو یہ جانتی تھی کہ غیر مردوں کے ساتھ بات کرنا میرے لیے ہمیشہ سے کتنا دشوار رہا ہے، تم نے مجھے اکیلے باسط کو گفٹ دینے بھیج دیا اور میں… وہ سسک پڑی۔ کتنی بڑی بے وقوف ہوں، تمہیں بخار میں مبتلا دیکھ کر دوستی نبھانے چلی تھی۔ کچھ ہوا ہے کیا؟ دیا کا چہرہ ہلدی پڑ گیا، جانے کیسے کیسے وہم دامنگیر ہونے لگے۔ شک مت کرو، کنان اب خود کو سنبھال کر دوبارہ چلنے لگی تھی۔ نم آنکھیں بھی اس نے ہتھیلی سے رگڑ ڈالی۔ ایک ہی بات اس پورے قصے میں اچھی ہے کہ منگیتر تمہیں بہت نائس اور وفادار ملا ہے، خوش قسمت ہو۔ وہ جبراً خود کو مسکرانے کے لیے آمادہ کر سکی، جان گئی تھی کہ دیا کن وہموں میں پڑنے لگی ہے۔ اس کے خدشے دور کرنا بھی ضروری تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ باسط نے بہت سلجھے انداز میں بڑی عزت کے ساتھ بات کی تھی۔ لیکن اس کے بعد کنان کا دل بڑی بری طرح سکڑا۔ مڑتے ہی سامنے کا منظر، سینے پر ہاتھ باندھے، نفرت اور غصے بھری نگاہ سے دیکھتا۔ آئی ایم سوری کنان، دیا سخت شرمندہ نظر آنے لگی۔ باسط سے جب میں نے گفٹ نہ بھیجنے کا شکوہ کیا تو اس نے بھی مجھے یہی کہا تھا کہ دوستوں کو پیغام رساں بنانا اچھی بات نہیں ہے۔ وہ میرا گفٹ لے چکا تھا لیکن تمہارے ہاتھ بھیجنا اسے مناسب نہیں لگا۔ چلو، کنان ہلکا سا مسکرائی، اتنی قدر پر بھی شکر گزار ہو۔ مجھے معاف کر دو کنان، میں وقتی طور پر واقعی سیلفش ہو گئی تھی، آئندہ کے لیے کان پکڑ کر توبہ۔ وہ سخت شرمندگی سے باقاعدہ کان پکڑے ہوئے تھی۔ کنان نے مسکرا کر ایک نظر اس کی حالت دیکھی۔ دل تو چاہتا ہے کالج تک تمہیں کان پکڑوائے رکھوں، پھر تمہیں سمجھ آئے کہ دوستوں سے کس طرح پیش آنا چاہیے۔ میں تیار ہوں، لیکن یہ تو بتاؤ کہ ہوا کیا تھا؟ دیا اب کان پکڑے سر ٹیڑھا کیے اسے دیکھنے کی کوشش میں تھی۔ کنان نے ہاتھ بڑھا کر اس کے ہاتھ کانوں سے الگ کیے۔ کچھ نہیں ہوا تھا، بس مجھے اچھا نہیں لگا۔ وہ جان بوجھ کر کنی کترا گئی۔ سوار نہیں نکلا تھا تمہارے ساتھ؟ دیا کو یہ خیال تو آنا ہی تھا۔ نہیں، وہ ناظمہ میم کے آفس میں تھا، میں جان بوجھ کر جلدی نکل آئی تھی۔ وہ اعتماد بحال کرتی صاف اس موضوع سے بچ نکلی۔
दिल में तहैया कर चुकी थी कि आइंदा दिया से भी हर बात सोच समझकर शेयर किया करेगी। ग्लास वाल के पार आज भी रिमझिम एक तसलसल से जारी थी। दोपहर के वक्त भी मुंह अंधेरे का सा गुमा हो रहा था। पेट्रा इनके सामने वाली सड़क पर आमतौर पर इक्का दुक्का से यहाँ दिखाई दे रहे थे। बारिश के बायस तो वो बिल्कुल खाली नजर आने लगी थी। सड़क पार के मंजर में चिलगोजे और चील के दरख्त दूर तक एक कतार में दिखाई देते। सवार टॉप फ्लोर की छत पर बने कॉफ़ी हाउस की तरफ रूम सर्विस के अताउल्ला और खुशी मोहम्मद के साथ गया था। कॉफ़ी हाउस का इफ्तिताह आने वाले चंद रोज़ के दौरान होना था। फिलहाल यहाँ भी डेकोर का काम हो रहा था। बारिश की वजह से वो तीनों ही अच्छे खासे भीग गए थे। सवार अपने कमरे से नई ड्रेस तब्दील करके निकला तो ग्लास वाल पर गिरते शफाफ बारिश के कतरे अजीब ही खूबसूरत नज़ारा पेश करने लगे। वो घनी मूँछों पर दाएं बाएं अंगूठे और शहादत की उंगली फेरते मीठी मुस्कान के साथ कुछ देर उस हसीन मंजर को देखता रहा। बारिश तेज़ हो रही थी। मालूम नहीं समामा मैडम अभी आई थी कि नहीं। ना उसे रिसेप्शनिस्ट से पूछने का मौका मिला था, ना ही ऑफिस के अंदर जाने का। समामा और उसका मुश्तरका ऑफिस था, लेकिन उसकी मौजूदगी में वो ज़्यादा वक्त रिसेप्शन एरिया में गुजारता था। यूँ भी उसकी आमद दिन भर के दौरान 2-3 घंटों के लिए ही होती थी। सर, मैडम आपको याद कर रही हैं। वो रिसेप्शन की तरफ आया तो आसिफ मुद्दिब सा उठ खड़ा हुआ। सवार सर हिलाते सीधा ऑफिस की तरफ बढ़ गया। आइए सवार, आप ही की राह देख रही थी। समामा ने मुस्कुराकर आगाज़ लेते बगौर सवार को सर से पैरों तक देखा। ब्लैक फुल शर्ट और फान कलर की ड्रेस पैंट में वो किस कदर शानदार लग रहा था। बाल हल्के भीगे से थे जिसे हाथों से पूरा पीछे कर दिया गया था, और अब वो जेल जैसे सेट नज़र आते उसे किसी ऐड का मॉडल दिखा रहे थे। वो अब कुर्सी संभालते उसके मुकाबिल बैठ चुका था। ये उन 12 लोगों के राब्ता नंबर हैं सवार, जो आप ही नाज़मा मैडम से लाए थे। उसने एक पेपर सवार की जानिब बढ़ाया। मेरी फ़ोन पर मिसिस नाज़मा से अभी बात हुई है। उनके मुताबिक नंबर सिर्फ उन्हीं अफराद के हैं जो अकेडमी से फारिग होने के बाद जॉब की ख्वाहिश रखते थे। अब देखना यह है कि इनमें से कितने इंटरव्यू की हामी भरते हैं। जी मैम, सवार ने लिस्ट हाथ में लेते एक नज़र पेपर पर दौड़ाई। आप इन्हें इंटरव्यू के लिए कन्वेंस करें, और अगर वो अपनी जॉब के मुतालिक मज़ीद तफसील जानना चाहें तो ये। उसने एक दूसरा पेपर सवार के आगे किया। इसमें होटल के मुतालिक तमाम तफसील है। आप खुद भी एक बार पढ़ लेंगे तो हर किस्म के सवाल का जवाब देना आसान हो जाएगा। जी, और इंटरव्यू का दिन और वक्त? उसने अपने खमदार अबरू ज़रा सा उठाते इस बार समामा की आंखों में देखा था। संडे ठीक रहेगा, यानी कि परसों सुबह 10 से 12-1 का कह दें। हमें इंटरव्यू के बाद डेमो भी लेना होगा। जी मैम, और आपने रूम सर्विस के लिए कुछ और लड़के भी फ़ाइनल किए थे। किसी कामरान अहमद का फ़ोन आया था सुबह। ओह हाँ, समामा को ख्याल आया। उसे भी बुला लें। माह रमज़ान की आमद से पहले पहले बाकी मानदा अमला पूरा करना है। रूम सर्विस के लिए अभी भी लड़के बहुत कम हैं। इस कामरान अहमद की ज्वाइन करते ही हम एक इंटरव्यू और करेंगे, और रिसेप्शन के लिए भी एक बंदा और रख लेते हैं। बाकी क्लीनिंग वगैरह के अमले के लिए मुझे आपकी मदद दरकार है। आप कुछ दिनों की ऑब्जर्वेशन के बाद मुझे रिपोर्ट देंगे कहाँ कहाँ कमी है। जी, सवार ने सर हिलाया। मेरे जहन में ऑलरेडी कुछ बातें हैं। मैं कल आपको फ़ाइनल रिपोर्ट देता हूँ। बस ठीक है, जिस रोज़ सारा स्टाफ मौजूद हो एक छोटी सी मीटिंग भी रख लेंगे। माह रमज़ान में इफ्तिताह की खुशी में एक ग्रैंड अफ्तार पार्टी का इरादा है, उसको भी डिस्कस कर लेंगे। बाकी खालिद रज़ा की गैर मौजूदगी में आपकी हैसियत मैनेजर की है। यहाँ सबको ये बावर कराना बहुत ज़रूरी है कि बिना आपसे मशवरा किए यहाँ कोई अपनी मर्ज़ी नहीं चला सकता। जी, वो सादतमंदी से सर हिलाते अब हाथ में पकड़े पेपर्स को अरेंज कर रहा था। समामा ने उंगलियों में पेन घुमाते दूसरी मरतबा फिर पूरी तवज्जो से उसे देखा। वो उल्टी मांग निकालता था। उसके बाल ना घुंघरियाले थे, ना बहुत सिल्की। अलबत्ता उसकी पर्सनैलिटी की तरह बालों में भी एक तरह की मर्दाना सख्ती थी। जहाँ कंघी करो वहीं ठहर जाने वाले उठे उठे से किसी हीरो जैसे बाल। और हीरो तो वो था ही। सरता पा, कुशादा पेशानी पर दूर तक कमान बनाते घने और नुमाया अबरू, भारी गलाफ वाली शफाफ रोशन आँखें, काली लेकिन हल्की घनी नफीस दाढ़ी, किताबी चेहरा और चेहरे के साथ हर लिहाज से मुनासबत रखते होंठ और मूछें, मुनासिब ऊंची नाक, साफ रंगत। समामा का वीरान तन्हा दिल जैसे भरने सा लगा। एक अजनबी चेहरे को मानूस नज़रों से देखने की ये कोशिश अगरचे पहली नहीं थी, लेकिन बहरहाल बरसों बाद फिर वैसी कैफियत बहुत भली बड़ा गदगदाता सा एहसास लिए हुए थी। बरसों से कैद मन का परिंदा बड़ी बेताबी से फड़फड़ाने लगा। आपके घर में कौन कौन है? बिना सोचे समझे वो बड़े बेइख्तियारी में पूछ बैठी थी। हालांकि जिस कौन के मुतालिक जानने की ख्वाहिश सवाल बनकर लबों पर मचली थी, वो सवाल अभी दिमाग के किसी गोशे से महज उभरा ही था कि ज़ुबान फिसल गई। सवार ने बहुत चौंक कर अपने भारी पपोटों को ऊपर उठाने की जहमत दी थी। महज खामोश कुछ जताती हुई निगाह। समामा लहजे को गड़बड़ा सी गई।
بھلے وہ اس کا ماتحت اور وہ اس کی باس تھی، لیکن اس کمزور لمحے میں وہ صرف ایک عورت تھی جو توجہ سے اپنی جانب دیکھتے مرد کی بھرپور نگاہوں کی تاب نہ لاتے جھک جایا کرتی ہے۔ وہ بلا وجہ پیپر ویٹ کو دائیں بائیں کرنے لگی۔ سوار نے اپنی سافٹ سی مسکراہٹ کو لبوں کے اندر ہی کہیں دبا لیا۔ وہ ایک ذہین زمانہ شناس مرد تھا، سامنے بیٹھے بندے کی پل میں بدلتی کیفیت کو سیکنڈز میں جانچ لینے کے فن سے آگاہ۔ سبھی ہیں، اس نے مبہم جواب سے جیسے سماما کو چڑھا کر مزہ لیا۔ وہ اب کسی حد تک اپنا اعتماد بحال کر چکی تھی، بڑا مصنوعی سا مسکرائی۔ اچھا ماشاء اللہ، کہ یہی ہوتے ہیں سب مری میں؟ جی نہیں، یہاں صرف میں ہوں، باقی سب ہری پور میں ہیں۔ تو پھر کب بلائیں گے اپنی فیملی کو؟ وہ شاید بات بڑھانے کے موڈ میں تھی، اب تو آپ پکی جاب والے ہو گئے ہیں، جب اپنی فیملی والے ہو جائیں گے تب بلا بھی لیں گے۔ وہ کھل کر مسکراتے اٹھ کھڑا ہوا۔ سماما نے بھی بوجھ سے آزاد ایک ہلکا سا قہقہا لگایا۔ چلیں، اللہ آپ کو جلد فیملی والا کرے۔ اور سوار نے جواباً بڑے جتاتے اور زبردست انداز میں آمین کہا۔ مجھے اب اجازت میم۔ ٹھیک ہے سوار، گھنٹہ بھر میں اور یہاں ہوں، اس کے بعد آپ آفس سے سب کو کالز وغیرہ کر لیں۔ جی۔ اس بار وہ مڑ کر چلا گیا اور سماما نے ایک سکون بھری گہری سانس نکالی۔ جو وہ سوچ رہی تھی جواب بھی حسب توقع ہی ملا تھا۔